बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उसैर हूँ। 9 अक्टूबर 2025 जुमेरात का दिन, और जब तक ये वीडियो आप तक पहुँचे तो 10 अक्टूबर का आगाज़ हो चुका होगा, क्योंकि जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है तो 11:15 हो चुके हैं। जनाब, पाकिस्तान और भारत का महाज खुल चुका है। लाइन ऑफ कंट्रोल से खबरें जो हैं वो अच्छी नहीं आ रही, और रात गए पाक फौज ने जो इस वक्त तबाही फेरी है, क्योंकि इंडियन एयर चीफ हों, उनकी आर्मी चीफ हों, जनाब भारतीय दीगर लोग हों, वो पाकिस्तान को धमकियां दे रहे हैं कि एक और जंग हम आपके ऊपर मुसल्लत कर देंगे, हम आपके ऊपर अटैक करेंगे। लेकिन अब की बार जो ये पाक फौज की जानिब से खौफनाक ऑपरेशन किया गया, जिसने इस दुश्मन को मलिया मेट करके रख दिया है। ये क्या खबरें आ रही हैं, एलओसी पर क्या मामला चल रहे हैं कि एक तरफ तो अफगान फॉरेन मिनिस्टर भारत में मौजूद हैं, और दूसरी तरफ पाक फौज ने रात के इस वक्त तबाहियां फेर कर रख दी हैं। तमाम डिटेल्स, तमाम तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी, और पाक फजाइया जिनका किरदार हमेशा से हर जंग में अहम होता है, उनको भी ग्रीन सिग्नल, हाई अलर्ट रहने का क्या दिया गया है, और ये डिटेल्स आपको बतानी है कि उसके बाद भारत में हंगामी अलर्ट क्यों जारी किया गया है। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाना मत भूलिएगा। और इस कॉज के लिए तमाम पाकिस्तानी जो हैं वो हमेशा से एक पेज पर हैं। जनाब, आगे बढ़ते हैं। देखिए, पाकिस्तान ने एक तो बार अफगानिस्तान को ये कहा कि आपकी सरजमीन जो है वो दहशतगर्दी के हवाले से पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होती है, आप टीटीपी को नकेल डालें, आप इनको रोकें। लेकिन अफगान तालिबान ने इसको हमेशा से इग्नोर किया, और आप जानते हैं कि वहां से अफगानिस्तान के रास्ते जो है वो दहशतगर्दी पाकिस्तान फैलाई जा रही है। पाक फौज अपने ऑपरेशन जारी रखे हुए हैं, भारतीय प्रॉक्सी जो टीटीपी है वो भी वहां से ऑपरेट होती है। अब ये सारी चीजें आपके सामने हैं, लेकिन पिछले 2-3 दिनों से पाकिस्तान और भारत की जंग का माहौल बना हुआ है, और भारतीय मीडिया जो है वो रिपोर्टिंग करना शुरू हुआ कि एलओसी पर फायरिंग हो रही है। कल रात भी उन्होंने कहा कि एलओसी पर फायरिंग हो रही है, और उसके अलावा दिगर जो रॉ के एक्स अकाउंट है, ट्विटर अकाउंट है, वो ये कहते हुए आपको नजर आए कि पाकिस्तान आर्मी हैज डिप्लॉयड अ फिश कॉलम ऑफ टैंक्स अलोंग द इंडियन बॉर्डर, कि पाकिस्तान की आर्मी ने जो पाकिस्तान और इंडिया का बॉर्डर है वहां पर अपने टैंक्स जो है वो डिप्लॉय कर दिए हैं, विद अनयूजुअल मिलिट्री मूवमेंट्स डिटेक्टेड नियर सियालकोट। और जो पाकिस्तान की फौज की गैर मामूली नकलो हरकत सियालकोट बॉर्डर के करीब देखी गई है। ये इंडियन जो अकाउंट्स हैं वो इस हवाले से ट्वीट कर रहे हैं। और फिर एक और अकाउंट है, वो कहता है कि मैसिव डिप्लॉयमेंट ऑफ पाकिस्तान आर्मी इन पीओजे के, कि पाकिस्तान की फौज जो है वो आजाद कश्मीर में भी उनकी मैसिव डिप्लॉयमेंट हो रही है, और इंडिया हर किस्म के एक्शन का जवाब देने के लिए तैयार है। ये भारतीय मीडिया जो है वो एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जो है उसका नैरेटिव बना रहा है। मैंने आपको बताया कि देखें, अब की बार जो है वो ये चाहेंगे कि जनाब जाहिर है ये हमारे एयरफोर्स का मुकाबला तो कर नहीं सकते, ये चाहेंगे कि आजाद कश्मीर, सियाचिन, वहां की किसी चौकी के ऊपर कब्जा कर लें और फिर अपनी फतह का ऐलान कर दें। और जो इनका बिहार का इलेक्शन आ रहा है वहां पर ये चाहते हैं कि हम प्रोडक्ट के तौर पर पाकिस्तान को बेचें, कि हमने पाकिस्तान की फलां चौकी के ऊपर कब्जा कर लिया। लेकिन कल कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के इलामिया ने भारत की जई तई फेर कर रख दी, और उसके बाद आज अमित शाह जो है एक अहम तरीन इजलास शेयर कर रहे हैं, जिसमें उनके टॉप ऑफिशियल्स आ रहे हैं फौज के। जनाब, उनकी कश्मीर की पुलिस आईजी जो गवर्नर हैं कश्मीर के, वो वहां पर आ रहे हैं, और उसके अलावा इंटेलिजेंस एजेंसीज के जो हाई प्रोफाइल ऑफिसर्स हैं वो इस इजलास में शिरकत करेंगे, वो वहां के वज़ीर दाखिला हैं। और उसके बाद मामला जाएगा मोदी के पास, क्योंकि ये ऑपरेशन सिंदूर 2.0 जो है उनका फाइनल स्टेजेस में दाखिल हो गया। ये किसी भी वक्त पाकिस्तान के ऊपर अटैक कर सकते हैं, ताकि अपनी आवाम को मंजन बेचें कि हमने पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया है, और देखें हमें बिहार का इलेक्शन जो है वो जितवाएं। हमेशा से अगर आप माजी उठाकर देखें, मोदी हमेशा से पाकिस्तान के खिलाफ जंग करके वो अपनी इलेक्शन कैंपेन जो है वो करता है। अब इस सारी सिचुएशन में जब मैं आपको जनाब ये खबर दे रहा हूं कि इनफ इज इनफ, बस बहुत हो चुका है, तो ये रात के धमाका खेज ऑपरेशन हुआ है। पाक फौज ने जनाब इस वक्त तबाही फेर कर रखती है, और दुश्मन इस वक्त मलिया मेट होता हुआ आपको दिखाई दिया होगा। जनाब, कल तो एक जो मैंने आपको खबर भी दी थी कि देखें कि हमारे 20 फौजी जवान शहीद हुए, और ये दहशतगर्द जो मुट्ठी भर अनासिर हैं फौज के ऊपर अटैक कर रहे हैं। ये भारतीय प्रॉक्सी है, हमारी फोर्सेस के ऊपर अटैक कर रही है। आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से जो स्टेटमेंट सामने आई है, और ये हाइब्रिड रजीम है, आप जानते हैं इसमें जो फैसले होते हैं वो मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट और सिविल जो गवर्नमेंट है वो मिलकर करती है। और अगर शहबाज शरीफ साहब ये कह रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि इसके पीछे रीजंस मौजूद हैं, हमारी मिलिट्री भी ये सोच रही है। तो शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि बस बहुत हो गया है, दहशतगर्दी का सर कुचलना पड़ेगा, आग और पानी का खेल मजीद नहीं चल सकता। अब इसकी टाइमिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट है, आप डॉट से डॉट्स कनेक्ट करें कि एक तरफ भारत
پاکستان کے خلاف محاذ کھول کے بیٹھا ہوا ہے، وہ پاکستان پر کسی بھی وقت اٹیک کرنے کی پوزیشن میں آیا ہوا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے شہداء نے لکیر کھینچ لی ہے کہ پاکستان کو بچانے کے لیے لڑنا ہے۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس چل رہا تھا جس میں انہوں نے خطاب کیا، انہوں نے کہا کہ ہمارے شہداء نے ملک کے لاکھوں بچوں کو شہید ہونے سے بچانے کے لیے قربانیاں دی ہیں، مگر ستم ظریفی دیکھیں کہ دہشت گردوں کو تحفظ دیا جاتا ہے، پھر دوست نما دشمن یہ جو خارج ہیں جو ہمسایہ ممالک سے یہاں آ کر ملک سے یہاں کر دہشت گردی کرتے ہیں، یہ دوست نما دشمن ان خارج کو بچانے کے لیے کلمات کہتے ہیں۔ دوست نما دشمن اس ملک کے خلاف لڑ رہے ہیں جس نے پناہ دی ہے۔ یہ افغانستان کے اوپر بڑا واضح طور پر انہوں نے اشارہ کیا کہ ہمارے دوست نما دشمن ہیں اور جن کو ہم نے پناہ دی، وہ کہتے ہیں کہ جناب جو ہیں وہ یہ آپ کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں۔ اب کس کی جو ہے وہ بات کر رہے ہیں؟ یہ افغان طالبان کو بڑا کیٹیگوریکلی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی جانب سے پیغام دیا گیا کہ یہ دوست نما دشمن ہے اور یہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ منافقت کر رہے ہیں، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ لیکن جس ملک نے ان کو عزت دی اس کے خلاف دشمنی کر رہے ہیں۔ یہ بڑا واضح طور پر جناب انہوں نے بتا دیا کہ بس بہت ہو چکا ہے، انف از انف، اب آگ اور پانی کا کھیل مزید نہیں چل سکتا۔ اب پاکستان لگتا ہے یوں ہے کہ ہم فرنٹ فٹ پر آنے جا رہے ہیں۔ کیوں؟ دیکھیں کہ ایک طرف تو ہمارے 20 فوجی جوان کل شہید ہوتے ہیں، ہمارے کمانڈر میجر اس میں شہید ہوئے، کل میجر سبسٹین شہید ہوتے ہیں ڈی آئی خان میں، اور اس کے علاوہ 20 فوجی جوان ہمارے شہید ہوتے ہیں۔ وہ ٹی ٹی پی کے ہم لوگ ان کے ساتھ جو کل جھڑپ چلتی رہی اس میں یہ شہید ہوئے، لیکن بڑی بات یہ کہ ٹی ٹی پی کے لوگ بھی اس میں مارے گئے، دہشت گرد جہنم فاصل ہوئے۔ تو اب لگتا جو ہے کہ پاکستان کی ایئر فورس جو ہے وہ اس وقت مکمل طور پر ہائی لائٹ ہے۔ دیکھیں آئی ایس پی آر ہوں ہمارے سیکورٹی ذرائع، انہوں نے کہا کہ ضرورت پڑی تو اب ہم دشمن جو دہشت گردی کے ٹھکانے ہیں جو پاکستان کی بارڈر کے ساتھ ہے افغانستان میں، وہاں پر جا کر ان کے ٹھکانوں کو تباہ و برباد کریں گے۔ ظاہر ہے یہ ہمارے بچوں پر ظلم کر رہے ہیں، ہمارے بچوں کو شہید کر رہے ہیں، ہمارے فوجی جوانوں پر جو ہے وہ حملے کر رہے ہیں، تو ہم ان کے ٹھکانوں کو اس طرح سے چھوڑ دیں، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ یہ بڑا واضح طور پر پیغام دے دیا گیا۔ اب لگتا ہے یوں ہے، ہونے ہی جا رہا ہے۔ کل بھی پشاور میں پاکستان ایئر فورس کے جو جیٹس ہیں ان کی غیر معمولی پروازیں جو ہے وہ ریکارڈ ہوئی تھیں، اس حوالے سے بھی خبریں کچھ چلیں، لیکن وہ کوئی جو ہے وہ کنفرم نیوز نہیں تھی۔ اب میں آپ کو جو بتا رہا ہوں کہ پاکستان کی ایئر فورس اب مکمل طور پر ہائی الرٹ پر جانے جا رہی ہے، کسی بھی وقت ان کو گرین سگنل ملنے جا رہا ہے، اور وہ اب 8 سٹرائکس کریں گی جو افغانستان میں ان دہشت گردوں کے ٹھکانے ہیں، ان بھارتی جو خفیہ ایجنسی را جو ہے جن کو آپریٹ کرتی ہے ٹی ٹی پی کو، ان کی جو پراکسی ہے ان کے ٹھکانے ہیں، اب ان کو نیست و نابود کر دیا جائے گا، اب ان کو ختم کر دیا جائے گا۔ پاک فوج میدان میں اتر چکی ہے، پاکستان کی ایئر فورس سے مکمل طور پر ہائی لائٹ ہے، اور اس خبر کے آنے کے بعد بھارت کے اندر جناب جو صف ماتم ہے آپ اس کا اندازہ جو ہے وہ نہیں لگا سکتے، کیونکہ بھارت جو ہے وہ چاہ رہا تھا کہ ہم پہلے پاکستان میں ہائبرڈ وارفیئر جو ہے اس کو فروغ دیں، پہلے ہم دہشت گردوں کے ساتھ پاکستان کی فوج انگیج ہوگی اور ادھر سے ہم بارڈر کے اوپر پاکستان کے اوپر اٹیک کر دیں گے۔ لیکن یہ واضح طور پر کہا گیا، یہ سیکورٹی ذرائع سے جب صحافیوں کی گفتگو ہوئی تو وہاں پر انہوں نے کہا کہ دیکھیں اگر بھارت یہ کرتا ہے، وہ 1 میزائل ماریں گے ہم 5 ماریں گے، دوسرا اب کی بار ہم پچھواڑے سے اٹیک کریں گے۔ بنگلہ دیش جو جن کے ساتھ ہمارا ایک اور دفاعی معاہدہ ہونے جا رہا ہے کہ ایک ملک پر حملہ، یعنی کہ سعودی عرب کے ساتھ تھا کہ ایک ملک پر حملہ دوسرے ملک پر حملہ تصور کیا جائے گا، اب پاکستان اور بنگلہ دیش حسینہ واجد کی حکومت کے جانے کے بعد اب ایک پیج پر آ رہی ہے، اور اب یہاں پر یہ ہے کہ ایک ملک کے جو ملٹری ریسورسز ہیں وہ دوسرا ملک استعمال کر سکتا ہے۔ دوسرا JF-17 تھنڈر اور J-10C جو ہے بنگلہ دیش چائنا سے خریدنے جا رہا ہے، $2.2 بلین کی یہ ڈیل ہے جس کا 10 سالہ پلان ہے، اور یہ ٹیکنالوجی جو ہے پاکستان نے چائنا کی جو ہے بھارت کے خلاف پچھلی جنگ میں استعمال کی تھی، اور ہم نے بھارت کی بکیاں ادھیڑ کر رکھتی تھی۔ اب بنگلہ دیش کے ساتھ یہ معاملہ، اور بنگلہ دیش کا اور بھارت کا بارڈر ملتا ہے، پاکستان کا جو جنرل ہیڈ کوارٹر سٹاف جو ہے ان کے ڈی جی وہ ہائی پروفائل دورے پر بنگلہ دیش میں موجود تھے، اور انہوں نے اس جگہ کا دورہ کیا جو اٹرلی ڈویژن ہے جہاں پر جنوب مشرقی سرحدیں بھارت کے ساتھ ملتی ہیں بنگلہ دیش کی۔ تو اس کے بعد انڈین میڈیا نے کہا کہ دیکھیں ISI کی ڈپلائمنٹ جو ہے وہ یہاں پر آ گئی ہے، اور انہوں نے وہاں پر اپنی ہیوی ڈپلائمنٹ کرنا شروع کر دی، ان کو پتہ ہے کہ پاکستان اپنی باری اس راستے سے بھی آ سکتا ہے۔ تو بنگلہ دیش بھی اب پاکستان کے بہت قریب ہو چکا ہے۔ تو اب ایک طرف تو اب ہم بدلہ لیں گے، اور جو ہمارے فوجی جوان شہید ہوئے ہیں ان کا بھی بدلہ جاری ہے، اور اب بلوچستان میں جو آپریشن ہوا ہے زاری کا علاقہ ہے وہاں پر 7 دہشت گرد جو ہیں وہ جناب جہنم واصل ہوئے ہیں، اور ابھی بھی اب کلیئرنس آپریشن جو ہے وہ جاری ہے، اور جو ہے وہ دھڑا دھڑ ان فتنوں کا مقابلہ کیا جا رہا ہے، ان کا صفایا کیا جا رہا ہے، اور جب تک ایک دہشت گرد اس کا قلعہ کمانہ ہو جائے فوج جو ہے وہ جناب چین سے نہیں بیٹھے گی۔ اور ایک بہت بڑا کمانڈر ہے ٹی ٹی پی کا، یہ رضوان گنڈا پور ہیں، ڈی آئی خان میں آپ کو بتایا تھا کل جو میجر سبتین ہے وہ شہید ہوئے، دشمنوں سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے، بھارتی پراکسی سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے، وہ بھی جناب جہنم واصل کر دیے گئے ہیں۔ وہ کمانڈر ہیں رضوان گنڈا پور ٹی ٹی پی کے، جناب یہ بہت بڑی اچیومنٹ کے طور پر اس کو دیکھا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لنگر پہ لازمی ہے لکھنے اللہ نے کے بان پاکستان زندہ باد۔